بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ دسویں نشست ہے سورة النازعات کے اعتبار سے، اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة النازعات کی آیت نمبر 17 18 اور 19 ان تین آیتوں کی تفسیر ہوگی. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، اذهب الى فرعون انه طغى فقل هل لك الى ان تزكى واهديك الى ربك فتخشى. پچھلی جو نشست تھی اس میں جو ہم نے آپ کے سامنے باتیں رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو حل عطا کا یہ کہہ کر کے یہ بات بیان فرمائی کہ کیا آپ کو واقعہ معلوم ہے؟ بات صرف رسول اللہ کی نہیں ہے، صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی قرآن مجید پڑھتا ہے ان سب کے لیے وہ بات ہے. تو گویا کہ حل عطا کا ایوہ الانسان، ہر انسان سے متعلق یہ بات ہے کہ اس واقعے کو سامنے رکھے، غور کریں، سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا حل عطا کا حدیث موسیٰ اذ ناداہ ربہ بالوادی المقدس طوا. اذ ناداہ ربہ، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ جب موسیٰ علیہ السلام کو ان کے رب نے آواز دی، پکارا، ان سے گفتگو کی، ان سے ہم کلام ہوا، ان سے ہم کلام ہو کر کے کیا کیا باتیں رکھی ہیں اللہ رب العالمین نے، اس کا کچھ حصہ، یعنی کل حصہ نہیں، کچھ حصہ میں نے پچھلی نشست میں رکھا تھا سورۃ القصص اور سورۃ طٰہٰ کی آیات کی روشنی میں. ایک قدیم مفسر ہیں جو 8ویں صدی ہجری کے علماء میں ان کا شمار ہوتا ہے، عمر ابن علی ان کا نام ہے، عمر ابن علی ابن عادل، جو علمی دنیا میں ابن عادل جیسے ابن تیمیہ، ابن القیم، ابن کثیر ہیں، ویسے ہی ابن العادل کے نام سے مشہور ہے، ابن عادل. ابو حفص کنیت ہے ان کی. ان کی ایک تفسیر کی کتاب ہے اللباب فی علوم الکتاب، آپ جو ہے یعنی یہ المکتبۃ الشاملہ میں موجود ہے، آپ کے پاس یہ چیز میسر ہو تو آیتوں کی تفسیر سے متعلق آپ ضرور مراجعہ کرتے رہیں، بہت مفید اور بہت جو ہے وافر مقدار میں اچھے تحلیل کر کے پیش کرتے ہیں ماشاءاللہ باتوں کو، اچھی عمدہ تفسیر ہے. اور کہیں کہیں جو ہے مطلب یعنی تاویل وغیرہ کی بات آتی ہے، تھوڑا چوکن نہ رہیں، لیکن ماشاءاللہ بڑی عمدہ تفسیر ہے الحمدللہ. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ انہوں نے ایک لطیف بات کی، انہوں نے کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو فرمایا کہ حل اتا کا حدیث موسیٰ اذ ناداہ ربہ، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وادی مقدس جو کہ طوا ہے، طوا ایک وادی کا نام ہے، جیسے کہ ہم نے پچھلی نشست میں کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو آواز دی اور ہم کلام ہوا اللہ رب العالمین نے. اس دوران میں اللہ نے جو جو باتیں موسیٰ علیہ السلام سے کی، انہی باتوں میں سے ایک بات آنے والی آیت میں اللہ نے کہا کہ اذهب الى فرعون انه طغى، یعنی اذ ناداہ گویا کہ تفسیر ہے اذهب کے لیے، یعنی اللہ رب العالمین نے انہی باتوں میں سے یہ بات بھی بیان فرمائی کہ آپ جائیں، آپ بحیثیت مبلغ، بحیثیت ہادی، بحیثیت ایک داعی، آپ جو ہے فرعون کے پاس جائیں، اذهب الى فرعون انه طغى. ایک غور طلب بات یہ ہے کہ اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے صرف موسیٰ علیہ السلام سے خطاب فرما رہا ہے، یعنی گویا کہ ان سے کہا گیا ہے کہ مفرد یعنی واحد کا صیغہ ہے کہ اذهب، ایسی نہیں کہا گیا کہ اذهبا، جبکہ اس میں موسیٰ اور ہارون دونوں بھی ہیں علیہم السلام، کہا کہ اذهب الى فرعون انه طغى، اس لیے کہ آغاز کے اعتبار سے موسیٰ علیہ السلام ہی کو اللہ نے نبی بنایا تھا. ایسے نہیں کہ موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی، آپ نے درخواست کی، آپ نے طلب کی، تو اس طلب کی بنیاد پر ہارون کو نبی بنایا گیا تھا. ہاں ظاہری قصہ تو ایسے ہی ہے، لیکن اللہ کے ہاں جو مقدر تھا، جو پہلے سے لکھی ہوئی جو بات تھی، جو طے شدہ معاملہ تھا زمین و آسمان کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے، وہ یہی تھا کہ ان کے ساتھ ہارون بھی جائیں گے علیہ السلام. تو یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ اذهب الى فرعون انه طغى، جبکہ آپ دیکھیں سورۃ طٰہٰ میں اللہ نے فرمایا کہ اذهب انت واخوك بآیاتي،
اذهب انت و اخوك بھی آیاتی ولا تنیا فی ذکری، کہا کہ اذهبا الى فرعون انه طغى، اذهبا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دونوں کو نبی بنا کے بھیجا ہے. بات دراصل یہ تھی کہ موسیٰ علیہ السلام نے جو ایک غیر ارادی طور پر جو ایک قبطی کو آپ نے جو ہے مار دیا تھا، اور اس بنیاد پر اس کی موت آ چکی تھی، اس کا فقضا علیہ، اس کی موت کا وقت تھا وہ. تو آپ جو ہے ایک خیر خواہ، ایک بھی خواہ آپ کو ملا انہی لوگوں میں سے، اور آپ کو جو ہے مطلب کہا کہ آپ کے قتل کے ارادے ہو رہے ہیں، اور آپ کے قتل کا جو ہے آرڈر جو ہے طے ہو چکا، پاس ہو چکا ہے. تو آپ وہاں سے نکلیں، اور پھر جب آپ واپس آنے لگے تو آپ کے دل میں ایک فطری طور پر ایک خوف تھا کہ انی اخاف ان یکذبون، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ مجھے جھٹلا دیں، مجھے قتل کر دیں، اس لیے کہ میرے سے غیر ارادی طور پر ایک آدمی کا قتل ہو چکا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے انہوں نے کہا کہ قال ربی انی قتلت منہم نفسا فاخاف ان یقتلون، یہ سورۃ القصص کی آیت ہے کہ ایک جو ہے مطلب غیر ارادی طور پر، میرا کوئی ارادہ نہیں، یعنی کوئی ایسا معاملہ طے نہیں تھا کہ میں اسے قتل کروں، جا کے اسے جان سے مار دوں، لیکن ایک معاملہ آ گیا میرے سامنے، اب مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ وہ مجھے قتل کر دیں گے، وہ مجھے جھٹلا دیں گے، اور جو ہے پہلے سے ہی اس کو جو ہے مطلب انتظار ہے میرا. تو ایسی صورت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے انہوں نے کہا کہ وہ اخی ہارون ہوا افصح منی لسانا فارسلہ معی ردءا یصدقنی ادنی اخاف و این یکذبون. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے آپ نے دعا کی، طلب کی، قال رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. تو ان ساری دعاؤں میں سے ایک دعا ان کی بھی یہ تھی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے کہا کہ وہارون اخی اجدد بہ ازری و اشرک فی امری. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے جب انہوں نے یہ دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول فرمائی، اور آپ کو بھی نبی بنایا ہارون علیہ السلام کو. دیکھیں بات ایسی ہے کہ ہارون علیہ السلام اور یہ دونوں گئے تھے، یہ فرعون کو بھی معلوم تھا، اسی لیے فرعون نے کہا کہ قال فمن ربکما، دونوں کا رب کون ہے، لیکن کہا کہ یا موسیٰ، قال فمن ربکما یا موسیٰ و ہارون، ایسے نہیں کہا نا سورۃ طہٰ کے آئے تھے، قال فمن ربکما یا موسیٰ، خطاب بات چیت موسیٰ علیہ السلام مرکزی شخصیت ہیں، آپ ہی سے بات چیت ہو رہی ہے، لیکن کہا کہ قال فمن ربکما، لیکن آپ سے مخاطب موسیٰ علیہ السلام سے، اور کہا کہ یا موسیٰ، یعنی مطلب یہ کہ آپ مرکزی شخصیت ہیں اور آپ ان کے تابع ہیں، یہ مقصود ہے وہاں پر. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں پر بس ایجاز کے ساتھ اصل قصہ مذکور وہاں پر بیان کر دیا گیا ہے کہ اسے عبرت کی باتیں کیا ہیں وہ لے لی جائیں. کہا کہ اذهب الى فرعون، الى فرعون، فرعون اس سے متعلق جو ہے یعنی آپ کے لیے بس میں رہنمائی کر دے رہا ہوں، الجمال والکمال جو مولانا قاضی سید سلیمان سلمان منصور پوری کی ہے، مجھے اس سے جوڑ کے کیا بات پیش کرنا ہے وہ یہ کہ کیا فرعون کیا اس شخص کا نام تھا قبطی زبان میں، کیا اس شخص کا نام تھا، یا اس دور کے ملوک بادشاہوں کو فرعون کہا کرتے تھے، کیونکہ یوسف علیہ السلام کے زمانے میں جو بادشاہ تھا اسے ملک کہا کرتا تھا، ملک کہتے تھے بادشاہ کو، عزیز مصر، عزیز لقب ہوا کرتا تھا. تو کیا فرعون کیا ملک کے معنی میں ہے، کیا فرعون اس شخص کا نام ہے، اس بارے میں جو ہے متعدد اقوال ہیں، اس پیچیدگی میں نہیں جانا چاہیے. عبرت کے طور پر اس شخص کے اندر جو سرکشی، جو عناد، جو طغیانیت، جو نافرمانی، جو جرائم کا جو شکار تھا وہ ہمارے لیے اصل مقصود ہے. علمی اعتبار سے ایک آدھ بات کوئی ایسی دیکھنا چاہے تو اس کتاب کی طرف مراجعہ کر سکتے ہیں، یا دیگر مفسرین اس تعلق سے جو ہے مطلب پہلو تہی برتتے ہیں، کیونکہ یہ مقصود بالذات نہیں ہے، اصل پیغام نہیں ہے کہ فرعون کیا کس کے لیے کہا جاتا ہے، ایک سرکش انسان تھا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ اذهب الى فرعون انه طغى، انه طغى. یہ دیکھیں یہ جو طغا ہے، یعنی طغا کس کو کہتے ہیں عربی زبان میں، یعنی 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 جو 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 حد جو ہوتی ہے انسان کی، انسان کی جو اوقات ہے، انسان کی جو حیثیت ہے، اس سے وہ متجاوز ہو جائے، اس سے آگے نکل جائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک حد مقرر کر کے رکھا ہے، اس سے کوئی آگے نکلتا ہے، مثال کے طور پر انسان انسان بن کر کے رہیں، وہ خود سے نبوت کا دعویٰ نہیں کر سکتا، خود کو نبی نہیں کہہ سکتا ہے، الہ کیسے کہہ سکتا ہے، آپ بتائیے. اللہ اکبر. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ انہ طغا، آپ دیکھیں اللہ رب العالمین نے سورۃ الحاقہ میں بیان فرمایا، انا لما طغى الماء حملناکم فی الجاریہ، انا لما طغى الماء، طغى الماء پانی میں طغیانی آ گئی، کیا مطلب، پانی کا جو ارتفاع ہے، پانی جو بلند ہوا نا، وہ یعنی اس میں جو عام طور پر جو ہوتا ہے وہ نہیں، کافی طغیانت آ گئی تھی اس میں. کہا کہ انا لما طغى الماء حملناکم فی الجاریہ، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معراج اور اسراء و معراج کا سفر تھا، رب العالمین نے کیا فرمایا، ما زاغ البصر وما طغى، یعنی دونوں طرف سے، ما زاغ البصر وما طغى. تو یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ انہ طغى، یہ حدود پھلانگ چکا ہے،
اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کے الفاظ دیکھیے، یا اللہ، آپ ہم قرآن پڑھتے ہیں، یعنی آپ تصور کیجئے کہ انسان کی اوقات کیا ہے، اسے نیند آتی ہے، اسے تھکاوٹ ہوتی ہے، اسے بھوک لگتی ہے، اسے نوکر چاکر کی ضرورت ہے، اگر اثر و رسوخ والا ہو، مطلب بڑا شخص ہو، اپنے کام ذاتی طور پر کر نہیں سکتا ہے، لیکن کہا سورۃ القصص میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ما علمت لکم من الہ غیری، اللہ اکبر، ما علمت لکم من الہ غیری، یعنی الہ دیکھیے آپ نکیرہ ہے اور جو ہے نفی کے سیاق میں آ رہا ہے کہ کوئی معبود ہے ہی نہیں، یا اللہ، سبحان اللہ، آپ اندازہ لگائیے، انا ربکم الاعلی، ما لکم من الہ غیری، ربوبیت ہو، الوہیت ہو، یعنی اس نے اتنا بڑا ادعا، اس کا اتنا بڑا دعویٰ کیا، اس سے اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ اذهب الى فرعون انه طغى، کہ اس کے اندر یہ طغیانیت ہے، سرکشی ہیں، آپ جائیں اس کی رہنمائی کریں، اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا فقل هل لك الا ان تزكى، هل لك، هل لك، یہ جو تعبیر ہے هل لك، یعنی هل هل لك من حاجه الى الخير، اس معنی میں، یعنی کوئی، یہ هل لك، یہ جو تعبیر ہے، یہ جو اسلوب ہے عربی زبان کا، مقصود یہ ہے کہ یعنی آپ کے لیے جو سب سے بہتر چیز ہو سکتی ہے کہ آپ کو نہیں چاہیے، وہ ایک انسان کو کام کی تلاش ہے، میں آپ کو آپ کی صلاحیت کے مطابق ایک بہترین جاب نہ دلا دوں، ارے مجھے کیوں نہیں، مجھے ضرور دلائیے، آپ کے موافق جو چیزیں میں آپ کو وہ نہ دے دوں، یہ جو ہم کسی سے کہتے ہیں نا، وہ تعبیر ہے یہ حل لکا، یعنی آپ کے لیے جو آپ کی تخلیق ہوئی ہے، آپ کو اللہ نے پیدا کیا ہے، جس مقصد کے لیے آپ جی رہے ہیں، جو آپ کے ارادے ہیں کہ آپ سب سے بڑے بن کے رہیں، آپ کی زندگی ہمیشہ رہے، تنعم والی زندگی رہے، اس میں کبھی فطور نہ آئے، کبھی خلا نہ ہو، کبھی ختم نہ ہو، آپ آسانی کی زندگی گزاریں، عیش کریں آپ، یہی مقصود ہے نا آپ کو، حل لک یہ مقصود ہے اس تعبیر کے اندر، حل لکا، کہا کہ فقل هل لك الا ان تزكى، اس کے بعد دیکھیں وہ احدیہ کا، احدیہ کا مطلب یہ ہے کہ میں آپ کی رہنمائی کروں، لیکن وہ ازکی کا ایسے نہیں کہا، اس سلسلے میں حافظ ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ملوک سے گفتگو کرنے کا طریقہ کیا ہے، کیا میں آپ کے مطلب یہ کہ میں آپ کو ایسی پاکیزہ تعلیم نہ دے دوں، آپ کے اندر سدھار میں نہ لا لوں، آپ کی یہ جو چیزیں، آپ کی جو مطلب دل کی جو باتیں ہیں، آپ کی جو ضرورت کی چیزیں ہیں، میں آپ کو مہیا نہ کر دوں، میں آپ کے لیے فراہم نہ کر دوں، یعنی وہ ہم کو سمجھتا ہے کہ ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے، اور وہ فعلاً اور فی الواقع فی الحال وہ ایک بڑی پوزیشن میں ہیں، تو ان سے طرز گفتگو کیا ہونی چاہیے، یہ گویا کہ جو ہے ابن القیم رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر بدایۃ التفسیر میں جو ان کی ساری کتابوں سے جو ایکجا کی گئی ہے تفسیر ہے، اس میں انہوں نے جو ہے بدایۃ الفوائد کے حوالے سے لکھا ہے اس میں، کہ جو یہ کہا کہ حل لکا الا ان تزکا، یعنی آپ کو وہ چیز نہیں چاہیے جس سے آپ کے اندر نمو ہو، تزکا کے کیا معنی ہیں، آپ کے اندر نمو ہو، آپ کے اندر برکت ہو، آپ کے اندر بڑھوتری ہو، اور آپ مالا مال ہو جائیں، آپ خوشحال ہو جائیں، آپ تک آپ کو تنعم ملے، آپ کو نہیں چاہیے، یہ مقصود ہے وہاں پر کہ فقل حل لکا الا ان تزکا، یہاں پر اللہ جزائے خیر دے حافظ ابو بکر ابن القیم کو رحمہ اللہ، عالم اسلام کی ہماری 1400 سالہ تاریخ میں، یعنی جن کو اللہ تعالیٰ نے ان گنت صلاحیتوں سے مالا مال کیا ہے، تقوی طہارت سے مالا مال کیا ہے، خشیت الہی جن کے دلوں میں اللہ نے بھر دی ہے، ان عظیم جو جانوں نفوس میں سے ایک نفس ایک جان حافظ ابن القیم ہے رحمہ اللہ، عظیم عالم دین، آپ نے اس آیت کریمہ میں ایک بات یہ لکھی ہوں کہ اس آیت کریمہ میں ایک لطیف اشارہ یہ بھی ہے کہ اخلاق، یعنی گویا کہ عامرانہ انداز نہیں ہے، حاکمانہ انداز نہیں ہے، یعنی بڑے ہوں چھوٹے ہوں ایسا طرز تکلم بھی اختیار کرنا چاہیے حالات کے اعتبار سے، ایسا نہیں کہ کسی کو ہم ایک حکم نہ دیں، بلکہ کہا کہ جو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ فقل هل لك الا ان تزكى، هل لك الا ان تزكى، یعنی مقصود یہ ہے کہ کیا میں تمہاری ایسی رہنمائی نہ کر دوں، ایسی وہ بات نہ بتا دوں جس سے ایک نفس پاک ہو جائے، جس سے کسی کو بڑھوتری ہو جائے، کسی کو جو ہے مطلب نمو ہو، کسی کو برکت مل جائے، کوئی مالا مال ہو جائے، کوئی خوشحال ہو جائے، ایک نفس کے لیے بات کہہ رہے ہیں، گویا کہ آپ کو ایسی چیزیں نہیں چاہیے، کہا کہ ایک اخلاق ہے، یعنی اس کو امر کا صیغہ استعمال نہیں کیا، امر کا صیغہ استعمال نہیں کیا کہ آپ اپنے نفس کا تزکیہ کریں، زکی نفسک، ایسے الفاظ استعمال نہیں کیے، کہا کہ ابراہیم علیہ السلام کو جب ان کے پاس ملائک آئے تھے نا، جو ایک وقت میں آپ کو خوشخبری بھی دینے آئے تھے اور لوط علیہ السلام کی قوم کو عیاذا باللہ ہلاک کرنے بھی آئے تھے، کہا کہ فقربہ الیہم، یعنی ان کے سامنے جو گوشت جو انہوں نے بھون کر کے لائے تھے، جو ابراہیم علیہ السلام سورۃ الذاریات کے آئے تھے، جب ان کے سامنے پیش کیا کہ قال الا تاکلون، کیا تم نہیں کھاؤ گے، ایسے نہیں کلو ایسے نہیں کہا، نہیں صیغہ امر استعمال نہیں کیا،
یہ ابن القیم نے کہا ہے رحمہ اللہ، یعنی اخلاق، یعنی کیسے بڑوں سے کیسے گفتگو کی جاتی ہے، یعنی اعلیٰ لوگوں سے کیسے کیسے برتاؤ کیا جاتا ہے، یعنی الفاظ میں بھی، حالانکہ ہم کہیں گے بھی کھا لیجیے شروع کیجیے، یہ بھی وہ سمجھتے ہیں کہ ہم کیا پہلو اختیار کر رہے ہیں، لیکن اعلیٰ درجے کی چیز، یعنی انبیاء علیہ السلام کے اخلاق دیکھیں، سبحان اللہ العظیم۔ تو یہ سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خاص تربیت ہوتی ہے، اور ان آیتوں سے یہ اہل علم استخراج کرتے ہیں، دیتے ہیں، بتاتے ہیں، اور اگر فعلاً آپ ان کی تحریریں پڑھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ بڑے علماء کے ساتھ، وقت کے عمرا کے ساتھ ان کی خطاب کرنے کا انداز کیا ہوتا ہے، اگر آپ ان کی عبارتیں پڑھیں گے تو بھی آپ کو ایسے ہی لگے گا، یعنی کبھی علم کا غرہ ان کو نہیں رہا ہوگا کہ جو مطلب انہیں آمرانہ انداز دے رہے ہیں، میں نے کہہ دیا نا، یہ سب باتیں آپ ان کی عبارتوں میں نہیں ملیں گی۔ جو استخراج کرتے ہیں، استخراج جو ہے ایک لطائف، ایک فنی طور پر نہیں کرتے، یہ ایک اخلاق دینا چاہتے ہیں، ایک دیانت داری کے ساتھ دیتے ہیں اور اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کرتے ہیں، آپ ان کی عبارتیں پڑھ کے دیکھیں۔ بہرحال تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ فقل هل لك الا ان تزكى واهديك الى ربك واهديك الى ربك، یہ جو الى ربك، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اسماء حسنہ کتنے ہیں، یہ 100 سے زائد ہیں، نانانے والی جو عدد ہے اس کا ایک الگ معنی ہے، 100 سے زائد اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نام ہیں۔ ان سارے ناموں میں سے موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ وہ اہدیہ کا الہ ربک، الہ ربک۔ ابن القیم رحمہ اللہ نے بہت لطیف باتیں آپ نے کہی ہیں، کہا کہ الہ ربک، کہ میں تمہارے رب سے تمہیں جوڑ نہ دوں، تمہارے رب سے تمہارا ربط پیدا نہ کر دوں، یعنی سب سے بڑا احسان کسی پہ کر سکتے ہیں کیا، بچھڑے ہوئے آدمی کو اس کی ماں سے ملا دیں، اس کے قریبی سے ملا دیں، اس کے دوست سے ملا دیں۔ ایک شخص دیکھتا ہے کہ بچپن میں ہمیں ایک ساتھ اسکول میں پڑھتے رہے اور ایک 20 سال کے بعد ملاقات ہو رہے ہیں، ہم ایک ساتھ ایک جگہ کام کرتے تھے، 4 سال کے بعد ملاقات ہو رہی، جس گرم جوشی سے ہم ملاقات کرتے ہیں۔ رب العالمین سے ایک انسان بچھڑ گیا ہے، اللہ کی قسم، آپ کسی نو مسلم جسے شرع صدر ہو چکا ہو، آپ اس کے جذبات دیکھیں، وہ کہہ نہیں پائے گا، وہ ہچکیاں بند ہو جائیں گے اس کو کہ میں اتنے سالوں تک رب العالمین کے سامنے میں نے سجدہ نہیں کیا۔ میں نے کئی نافرمان لوگ ہوتے ہیں مسلمانوں میں بھی، اچانک ان کی آنکھیں کھلتی ہیں، موفق ہوتے ہیں، ہدایت ملتی ہے، توفیق ملتی ہے، ان کے جذبات دیکھیں۔ ایک ایسا نہیں ہے کہ ان کے جذبات، ایک جو شخص مسلسل کیے جا رہا ہے ان کے جذبات پہ بھاری پڑتے ہیں، ان کے اپنے جذبات کی کیفیت بتا رہا ہوں، ورنہ جو ہے جو لوگ مستقل اللہ کے دین پر لگے ہوئے ہیں، مستقل اللہ کے سامنے سجدہ کر رہے ہیں، ان کی لذت، ان کا جو ہے مطلب یعنی ایمان، ان کا ازدیاد کو کہیں زیادہ رہتا ہے۔ یہ ایک نوعیت بتا رہا ہوں میں آپ کو، یعنی چمکانے والی بات نہیں کہ ان کی ان سے زیادہ ہو جائیں گے، ابدا ایسا نہیں ہو سکتا، ہو بھی سکتا ہے، لیکن عام طور پر جو مستقل اللہ کے دین سے لگے رہتے ہیں، کیونکہ ثبات قدمی کی لذت ہی ایک الگ چیز ہے، یہ بتانا چاہ رہا ہوں میں آپ کو۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے کہا کہ وہ اہدیہ کا الا ربک، ابن القیم نے کہا رحمہ اللہ کہ تم کچھ شے نہیں تھے، اللہ نے تمہیں وجود بخشا، تم ماں کے پیٹ میں تھے، اللہ نے تمہاری تربیت فرمائی، اللہ رب العالمین نے آپ کے لیے غذا فراہم کی، آپ کو سننے کی طاقت دی، آپ کو بآسانی آپ کی ماں کے پیٹ سے نکالا، آپ کے لیے آپ کی ماں کے دل میں جذبات اللہ نے پیدا کیے، ترحم کا جذبہ پیدا کیا، آپ کی ماں نے آپ کو سنبھالا کیا ہے، آپ چھوٹے تھے، دھیرے دھیرے بڑے ہوئے ہیں، آج اتنے بڑے ہو چکے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جسمانی طور پر مضبوط کیا ہے، دیکھنے اور سننے کی طاقت دی ہے، بولنے کی طاقت دی ہے، اور آپ کو اتنا بڑا ملک دیا ہے، آپ کو آپ کی سرحدیں کہاں سے کہاں تک ہیں۔ کہا کہ وہ اہدیہ کا الہ ربک، یعنی سبحان اللہ، جھنجھوڑ رہے ہیں کہ تمہارے رب کو تم بھول گئے، یعنی اس کے مقابل کھڑے ہو رہے ہیں، جیسے ہم کسی سے کہتے ہیں نا کہ آپ کو میں نصیحت کرتا ہوں، دیکھو آپ عام آدمی نہیں، آپ ایک طالب علم ہیں، آپ ایک عالم دین ہیں، آپ دیکھیں دوسرے لوگوں سے ایسا ہوتا ہے لیکن آپ ایک ڈاکٹر ہیں، دیکھو دوسرے لوگوں سے چوک ہو سکتی ہے لیکن آپ ایک پولیس ہیں، دیکھو دوسرے لوگوں سے ہو سکتا ہے لیکن آپ ایک ایسے ہیں، آپ ایک ایسے ہیں۔ جو یہ کہتے ہیں نا، یہ جو اسلوب ہوتا ہے وہ ایک ہوتا ہے تانا دینا، وہ تو مقصود نہیں ہونا چاہیے، لیکن ایک ہوتا ہے احساس دلانا کہ وہ اہدیہ کا الہ ربک، ساری چیزیں اللہ سے لے کر کے تم کہتے ہو کہ ما علمت لکم من الہ غیری، ساری چیزیں حاصل کر کے کہتے ہو کہ جو ہے انا ربکم الاعلیٰ، نہیں مطلب یہ ہونے والی بات ہے، کیسے کہہ دیا آپ نے، ایک مقصود ہے وہ اہدیہ کا الہ ربک فتخشا، کہ تاکہ تمہارے دل میں اللہ کا خوف پیدا ہو جائے، خشیت پیدا ہو جائے، اس لیے کہ یہ لب لباب ہے، یہ ما حاصل ہے زندگی کا، جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہے۔ اس لیے ابن تیمیہ نے کہا رحمہ اللہ مجموع الفتاوی میں کہ ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے ساری چیزیں اکجا کر دی ہیں، کہا کہ فقل هل لك الا ان تزكى، کہا کہ تزکیہ کو جمع کر دیا گیا ہے، وہ اہدیہ کا ہدایت کو جمع کر دیا گیا ہے، خشیت کو جمع کر دیا گیا ہے، فقولا له قولا لینا لعله يتذكر، تذکر کو جمع کر دیا گیا ہے، سارے چیزیں ایک ساتھ اللہ نے جمع کی۔ ابن تیمیہ نے بڑی بڑی شاندار وضاحت کی رحمہ اللہ رحمتا واسعہ، آپ نے کہا کہ تزکیہ والی جو بات ہے وہ سادگی پر مبنی ہے، یعنی قد افلح من زکاہا، اسلام کسی نے قبول کر لیا، بس سادگی کے ساتھ جتنی طاقت ہے کچھ چھوٹا موٹا عمل کر لیا، وہ اس کے لیے کافی، ضروری نہیں کہ تزکیہ کے لیے ٹھوس علم بھی اس کے پاس ہو،
یعنی مثال کے طور پر وہ تفسیر ابن کثیر پڑھ لے، تفسیر طبری پڑھ لے، فتح الباری پڑھ لے، اور ابن تیمیہ کی کتابیں پڑھیں، میں دور حاضر کے اعتبار سے بات کر رہا ہوں، تب جا کر کے جو ایک تزکیہ، نہیں تزکیے کے لیے اتنے سارے اتنے وسیع مطالعے کی ضرورت نہیں. فقل هل لك الا ان تزکى، تزکى ایک کہا کہ ابن تیمیہ نے کہا رحمہ اللہ کہ هو الذي بعث في الامیین رسولا منهم يتلو عليهم آیاته ويزکيهم، یعنی يتلو عليهم آیاته ويزکيهم، یعنی کسی کو آیت پڑھ کے سنانا اور جو ہے ان کا تزکیہ کرنا کہ مطلب ان کے اندر اصلاح ہو جائے. پھر کہا کہ وہ يعلمهم الكتاب والحکمہ، سب کے ساتھ نہیں ہے، یہ ایک بعض حصہ ہے جو مزید علم کے لیے آ کر کے بیٹھتا ہے، مزید علم کی جو گہرائی کو لیتا ہے. مطلب تزکیے سے ایک آگے کی چیز ہے جو تذکر سے پیدا ہوتی ہے. کہا کہ لعلہ یتذکر او یخشا، ساری چیزیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جمع کر دی ہیں. تو آپ بحیثیت ایک عالم دین ضرور مراجعہ کریں، واللہ کہتا ہوں ایمان تازہ ہو جاتا ہے ان سب عبارتوں کو پڑھنے کے بعد. کہا کہ لعلہ، یعنی یہ جو آیت ہے سورہ نازعات کی، وہ احدیہ کا الی ربک فتخشا، جو میں نے تخشا والی جو بات کر، فتخشا جو خشیت والی جو بات ہے کہ انما یخشا اللہ من عبادہ علماء، یعنی ذالک لمن خشی ربہ، یہ بہت اہم چیز ہے. ایک حدیث میں آپ کو سناتا ہوں، امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی جو السنن ہے اس میں ابواب صفۃ القیامہ، ابواب القیامہ جو ہے، ابواب صفۃ القیامہ، اس میں ایک حدیث لے کر کے آئے ہیں ابو ہریرہ سے رضی اللہ عنہ. امام ترمذی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو جو لے کر آئے ہیں جس سند سے، اس حدیث کو لائے ہیں نیچے لکھا ہے کہ ھذا حدیث حسن غریب، ھذا حدیث حسن، گویا کہ شیخ امام ترمذی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو حسن کہا ہے. جبکہ آپ دیکھیں گے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کرنے والے اس میں جو تابعی ہیں ان کا نام ہے بکیر ابن فیروز، یہ اوساط تابعین میں سے ہیں، نہیں تیسرے طبقے کے ہیں، ان کا سن وفات مذکور نہیں ہے، لیکن حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے ان کو مقبول لکھا ہے، یعنی ان کی کوئی متابعت کرے کوئی ثقہ راوی، ورنہ یہ لین الحدیث ہوں گی. ایک تو یہ بات ہے، اس کے باوجود بھی امام ترمذی رحمہ اللہ نے ھذا حدیث حسن غریب کہا ہے، ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات دلچسپ یہ ہے کہ بکیر ابن فیروز سے جو صاحب روایت کرتے ہیں وہ کنیہ سے مشہور ہے ابو فروہ یزید ابن سنان التمیمی، 155 ہجری سن وفات ہے ان کا، وہ ساتویں طبقے کے ہیں، یعنی جو ہے یعنی کبار اتباع تابعین میں سے ہیں. تو وہ مطلق طور پر ضعیف ہیں، ابن حجر رحمہ اللہ نے انہیں ضعیف کہا ہے، اس کے باوجود بھی آپ دیکھیں گے کہ امام ترمذی رحمہ اللہ نے ھذا حدیث حسن غریب یہ بات لکھی ہے. اس سے بڑی دلچسپ بات یہ ہے، دلچسپ نہیں کہنا چاہیے، قابل تعجب بات یہ ہے کہ جیسے کہ شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے سلسلۃ الاحادیث صحیحہ میں جو مزید جو ان کے حوالے سے میں بات کرنے جا رہا ہوں، انہوں نے لکھا کہ امام حاکم رحمہ اللہ نے المستدرک علی الصحیحین میں اس حدیث کو ذکر کرنے کے بعد انہوں نے صرف اتنا نہیں کہا کہ ھذا حدیث صحیح الاسناد ایسے لکھا، شیخ البانی رحمہ اللہ نے کہا کہ یہ زیادہ قابل تعجب بات نہیں ہے، آپ جو ہے اس طرح سے متساہل ہیں ہی، لیکن تعجب کی بات یہ ہے کہ امام ذہبی رحمہ اللہ نے موافقت کی ہے اس کی، موافقہ الذہبی، لیکن یہ بھی زیادہ تعجب کی بات نہیں. اس سے بڑی تعجب کی بات یہ ہے کہ المغنی فی الضعفاء، جو دو جلدوں میں ہے ہمارے پاس آپ دیکھ سکتے ہیں، المغنی فی الضعفاء میں ابو فروہ یزید بن سنان کو یعنی خود امام ذہبی رحمہ اللہ نے احمد بن حنبل اور علی بن المدینی رحمہ اللہ کے حوالے سے ضعیف لکھا ہے، اور آپ نے وہاں پر ان کی موافقت کی ہے. بہرحال یہ اس لیے میں بتانا چاہ رہا تھا کہ جو ہے یہ جو امام ترمذی رحمہ اللہ نے جو حسن کہا ہے اس اعتبار سے وہ سند کا جو حق ہے وہ نہیں ہے. البتہ شیخ البانی رحمہ اللہ نے جو میں نے یوم ترجف الراجفہ تتبعها الرادفہ اس آیت کی تفسیر میں عبداللہ بن ابی نہیں عفن ابی بن کعب رضی اللہ عنہ، ابی بن کعب رضی اللہ عنہ سے مروی میں نے ایک حدیث سنایا تھا میں اسناد احمد اور سنن ترمذی کے حوالے سے، تو اس حدیث کے اندر بھی یہ مزید الفاظ ہیں. الفاظ کیا ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ من خاف ادلجا، ادلجا کہتے ہیں رات میں، ادلجا رات کے سفر کو کہتے ہیں، رات میں نکلنے کو، یعنی رات میں ایک آدمی نکلتا ہے. اگر قدیم زمانے کی بات نہیں، آپ دور حاضر میں بھی سوچ کے دیکھیں آپ کہ بالکل ہائی وے پہ جا رہی ہے یا کسی گاؤں سے گزر رہی ہے اور بالکل جو ہے مطلب سناٹا ہے، نہ آگے آپ کی کوئی گاڑی جا رہی ہے، نہ پیچھے کوئی گاڑی آ رہی ہے، نہ سامنے سے کوئی گاڑی اس طرف کو جا رہی ہے. تو ایسی صورت حال میں ہم جا رہے ہوں، ہمارے پاس کافی سرمایہ ہو، اور سرمایہ کیا سب سے بڑھ کر کے ہمارا اپنا نفس ہو، تو ایک خوف سا لگا رہتا ہے جب تک کہ ہم کسی گاڑی کو نہ دیکھ لیں. آج کے دور کی میں بات کر رہا ہوں، اگر قدیم زمانے کی بات کرتے ہیں تو قافلے لٹ جاتے تھے. تو اللہ کے رسول نے کتنی تعبیر دی کہ سبحان اللہ کتنی دقت ہے اس میں، کہا کہ من خاف ادلجا، جس نے
جس کے اندر خوف پیدا ہو گیا. کیا مطلب؟ اپنے تحفظ کے لیے, اپنے تحفظ کے لیے اس نے وسائل فراہم کر لیے. ادلجا, رات رات کا راستہ وہ کیسے بھی پار کر لے گا, نکال لے گا. ومن ادلجا بلغ المنزل, اور جو رات میں اپنے آپ کو بالکل بیدار مغز رہ کر کے, چوکنا رہ کر کے اپنا تحفظ فراہم کر لیا, بلغ المنزل, کہا کہ الا ان سلعت اللہ غالیہ, الا ان سلعت اللہ غالیہ, الا حرف تنبیہ, یعنی کہا کہ آگاہ رہو, بطور تنبیہ کی جا رہی, متنبہ رہیں کہ سلعت اللہ, اللہ کا جو سامان ہے وہ سستے داموں میں ملنے والی چیز نہیں. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. یہاں مجھے بتلانا مقصود یہ ہے کہ یعنی کہا کہ وہ اہدیہ کا الی ربک فتخشا, یہ جو بات کہی ہے اس کو ہم ترجمہ کر کے ہلکے پھلکے انداز میں نہیں نکال سکتے, اس لیے کہ جس کے اندر اللہ کا خوف پیدا آ جائے گا اس کی زندگی بدل جائے گی, یقین لازمی نتیجہ ہے. تو یہاں ہم اس کو ہلکے معنی میں ہرگز نہ لیں, اس کو چھوٹا موٹا معاملہ نہ سمجھیں. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کے ساتھ جو احساسات ہوتے ہیں اس کو سامنے رکھا کہ من خاف ادلجا, اور اس زمانے کے اعتبار سے یہ تعبیر تو بہت دقیق تھی, اور دور حاضر میں آپ دیکھ سکتے ہیں جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں, وہ چاہے بناوٹی ہوں چاہے وہ اصلی ہو, کسی طور پر بھی ہو, جو کشمیر میں جو ابھی حادثہ ہوا ہے, جو فوجیوں پر حملہ ہوا ہے, یعنی ایک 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 منزل کو پہنچنے سے پہلے ان کی جان نکل گئی, ان پر کتنے بڑے حملے ہوئے. ایسے میں من خاف ادلجا, تو ہماری زندگی جو نکل رہی ہے اللہ کا خوف ہو, تبھی انسان گناہوں سے بچ کر کے اپنی منزل مقصود تک پہنچ سکتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دل میں اللہ کی خشیت ہو, اللہ کا خوف ہو, اللہ سے محبت ہو, اللہ سے رجا ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں ان آیتوں کی, قرآن مجید کی تفسیر کو پڑھنے پڑھانے, حتی المحضور عمل کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشست کو, ہمارے اساتذہ, ہمارے والدین اور ہمارے کل معاونین مشاہدین, ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.